बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दरूद नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर और उनकी आल पर। वज़ीर-ए-आज़म ने एतवार के दिन कौम को एक ऐसा सरप्राइज देना था जिससे पुराने पाकिस्तान की हर चीज नई हो जानी थी, लेकिन उस सरप्राइज से सिर्फ एक लेटर निकला और उस लेटर ने मुल्क की रही सही इज्जत भी खाक में मिला दी। हमारे मुल्क में बाहर से पैसे की मदद से हुकूमत तब्दील करने की कोशिश की जा रही है। हमें पता है कि किन किन जगहों से बाहर से हम पे दबाव डालने की कोशिश की जा रही है। हमारे मुल्क की मफाद में लिखकर कह रहे हैं कि हमारे मुल्क की मफाद में, लेकिन लिख के हमें धमकी दी गई है। मैं इल्जामात नहीं लगा रहा, मेरे पास जो ये खत है ये सबूत है। कोई भी शक कर रहे ना इस मेरे खत के ऊपर, मैं उनको दावत दूंगा, ऑफ द रिकॉर्ड बात करेंगे। ये एक इंतहाई संगीन इल्जाम है। ये पाकिस्तान की सलामती और वकार का सवाल भी है। अगर वाकई कोई दूसरा मुल्क हमारी हुकूमत गिराना चाहता है और इसके लिए बाहर से पैसा आ रहा है तो ये खामोश रहने वाला इशू नहीं है। लिहाजा हुकूमत को यह खत पार्लियामेंट में पेश कर देना चाहिए या नेशनल सिक्योरिटी कमेटी का इजलास बुलाकर यह मामला उठाना चाहिए। हम जब डेंगू के मच्छर मारने या कोरोना के लिए सिक्योरिटी कमेटी का इजलास बुला सकते हैं तो यह इशू तो उससे 1000 गुना ज्यादा खौफनाक है। और तीसरा, आप हुकूमत हैं, आप फौरी तौर पर रेंजर्स, FIA और पुलिस को एक्टिव करें और मुजरिमों को कौम के सामने पेश कर दें। जलसों में इस किस्म का इल्जाम लगा देना पाकिस्तान से दोस्ती नहीं दुश्मनी है। हम आज के मौज़ूआत की तरफ आते हैं। मियां शहबाज शरीफ साहब तहरीक पेश करें जी। अंडर सब रूल 4 of Rule 37 of the Rules of Procedure and Conduct of Business in the National Assembly 2007, I hereby seek leave of this august House to move the following resolution for a vote of no confidence against the Prime Minister. 161 अरकान तहरीक की हमायत में खड़े हैं, लिहाजा वज़ीर आज़म के खिलाफ अदम एतमाद के वोट की करारदाद पेश करने की इजाज़त दी जाती है। ईवान की कार्रवाई बरोज़ जुमेरात 31 मार्च 2022 दोपहर 4 बजे तक मुलतवी की जाती है। और आज की एक हैरान कुन डेवलपमेंट, बाप पार्टी अपोजिशन के साथ शामिल होगी और कॉफ लीग ने अचानक हुकूमत का साथ देने का ऐलान कर दिया। हमारे जो इस वक्त ये मौका है और एक बाकायदा अपोजिशन पिछले तजुर्बात के बाद एक नए इरादे के साथ आई है, तो इसलिए हमने इनकी दावत को कबूल किया और हम चाहते थे कि अब एक नए अंदाज में इस मुल्क को संभाला जाए और इसी बुनियाद पे हमने सोचा कि हम ये एक कदम उठाते हैं। वज़ीर आला उस्मान बुज़दार ने अपना इस्तीफा पेश कर दिया वज़ीर आज़म को, और परवेज़ इलाही साहब को वज़ीर आज़म साहब ने पंजाब का अगला नया वज़ीर आला के तौर के ऊपर उनको नामजद कर दिया है। और काफ लीग ने वज़ीर आज़म साहब के ऊपर एतमाद का इज़हार किया है और प्राइम मिनिस्टर की हमायत का ऐलान। गोया वज़ीर आज़म ने आखिरी यू टर्न भी ले लिया। इन्होंने चौधरी परवेज इलाही को पंजाब का चीफ मिनिस्टर नामजद कर दिया, जिससे काफ लीग में भी फूट पड़ गई। क्या वज़ीर आज़म इस सूरत हाल में हुकूमत बचा पाएंगे? ये हमारा आज का इशू होगा, हमारे साथ रहिएगा। प्रोग्राम में दोबारा खुशामदीद। हमारे साथ तशरीफ रखती है नाज बलोच साहब, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के साथ इनका ताल्लुक है। सदाकत अली बाई साहब हमारे साथ तशरीफ रखते हैं, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से इनका ताल्लुक है। और हाफिज हमदुल्ला साहब हमारे साथ होंगे, JUIF के साथ इनका ताल्लुक है, तर्जुमान पार्टी के। ये नाज बलोच साहब देखिएगा, आपने इससे पहले एक हातम थाई बने आप, और आपने सारे दरवाजे खोल दिए, छप्पड़ फाड़ दिए, सब कुछ दे दिया जो कुछ। आज इमरान खान साहब ने भी वही सियासत शुरू कर दी और उन्होंने पहले एक ही बॉल में लपेट दिया पूरी पार्टी को आपके। तो अब आप फरमाएं, अब आपके पास क्या ऑप्शन बचे हैं? ये तो तहरीके जो आपकी अदम एतमाद है ये कामयाब होती हुई नजर नहीं आ रही मुझे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जावेद चौधरी साहब, ऑप्शंस जो है वो हमारे पास जितने ऑप्शंस थे हमने तमाम अपने ऑप्शंस बर वक्त एक्सरसाइज किए और उसी की बुनियाद पे आज जो है आपने देखा कि आज पार्लियामेंट में जब ये मोशन टेबल हुआ तो अगर इनकी थोड़ी तादाद होती, अगर इनकी थोड़ी एफर्ट होती, अगर इन्होंने अपने ऑप्शंस एक्सरसाइज किए होते, अगर इनके मेंबरान इंटैक्ट होते, अगर देखिए अगर इनके मेंबरान इंटैक्ट होते तो फिर हमारे चौधरी ज़हूर इलाही का खानदान भी आज टूट गया, 2 हिस्सों में तकसीम हो गया वो।
اور پرویز الہی صاحب الگ ہو گئے, چودھری شجاع صاحب الگ ہو گئے. دیکھیں وہ تو کچھ دن پہلے آپ نے بھی سنا تھا اور میں نے بھی سنا تھا جو باتیں وہ انہوں نے کی تھی ٹی وی پہ, وہ تو خیر ان کا جواب یہ خود ہی دیں گے. لیکن بات یہ ہے کہ آج کے دن کی میں بات کر رہی ہوں, آج پارلیمنٹ میں 161 ممبر اپوزیشن کے موجود تھے, برابر موجود تھے, ہیڈ کاؤنٹ ہوا. ان سے پوچھیں ان کے کتنے ممبر تھے آج؟ وہ میٹر نہیں کرتا. اصل چیز ہی نمبر ہے, 172 چاہیے نا. آپ کو 72 چاہیے اور آج 168 ہمیں 172. دیکھیں اگر ان کے پاس 172 ہوتے تو آج, اگر ان کی تعداد زیادہ ہوتی ہم سے, تو آج یہ موشن آج ہی یہیں پر ختم ہو جاتی, بات ہی آگے نہیں بڑھنی تھی. جناب ہمارے ممبر ہی پورے ان سے کم ہوتے. لیکن ان کی سیریسنس یہ ہے کہ ان کے ممبر ان کے ساتھ نہیں ہیں, ان کے ممبر ان سے ناراض ہیں. کیپٹن ان کے بس میں کوئی چیز نہیں پالیٹکس ہے. میں آپ نے مجبور کر دیا کپتان کو کہ وہ بھی سیاست کریں, اس ٹائپ کی سیاست کریں جس ٹائپ کی سارے کر رہے ہیں. تو آج انہوں نے پرویز الہی صاحب کا مطالبہ مان لیا. پہلے حلے میں ہی انہوں نے کاف لیگ کو تو اپنے ساتھ شامل کر لیا. یہ الگ بات ہے کہ ان کو کتنے ووٹس ملتے ہیں, کیونکہ 3 ووٹس ان کے جو ہیں وہ اپوزیشن کی طرف جا رہے ہیں اس وقت. جاوید چودھری صاحب میں آپ کو یہ بات بتاؤں کہ یہ جو حکومت بنی تھی, جس دن یہ حکومت بنی تھی اسی دن یہ کمپرومائزڈ حکومت تھی. یہ ہم جو کہتے تھے کہ مانگے تانگے کی حکومت ہے تو یہ درست کہتے تھے. یہ جو بندر بانٹ انہوں نے کی تھی اور ایک کھچڑی پکائی تھی, انہوں نے سب کو شامل لیکن آج آپ کو سرپرائز ملا ویسے. ہمیں تو دیکھیں سرپرائز تو ان کو ملا ہے اور سرپرائز آگے ان کو مزید ملنے والا ہے. ان کے پاس کیا سرپرائز ہے؟ یہ بس ایک خالی کاغذ دے کر آ جاتے ہیں, کہتے ہیں فلاں ملک نے, پتہ نہیں کسی ملک نے ہمیں یہ لیٹر بھیجا ہے اور اس میں کیا لکھا ہے نہ ہمیں پتا, نہ آپ کو پتا, نہ کسی کو پتا. اس کے بیسس پہ آپ نے پیسہ آ رہا ہے اور تو اسٹیبلش کریں, ایم این ایس کو خریدا جا رہا ہے. یہ بڑا سنگین اور مسئلہ ہے. باہر سے گورنمنٹ کو ٹاپل کیا جا رہا ہے. لیکن جاوید چودھری صاحب یہ بڑا سنگین الزام ہے اور یہ بڑی خوفناک بات ہے. اگر ایسا ہے تو اس میں پہلی فرصت میں یہ پرائم منسٹر آف پاکستان دیکھیں ایز اے ریسپانسبل اسلامک نیوکلیر پاور کے پرائم منسٹر وہ یہ الزام لگا رہے ہیں. یہ اتنا چھوٹا ایشو یہ بہت سیریس معاملہ ہے. اگر وہ باتیں کہہ رہے ہیں, ان باتوں میں اگر کوئی بھی صداقت ہے اور ان کے پاس پروف ہیں, تو اس کو اعلیٰ اجلاس بلا کے, جس طرح آپ نے ابھی اپنے انٹرو میں کہا, اس بات کو پارلیمنٹ کے اندر لے کر آئیں اور بتائیں پارلیمنٹ کو کانفیڈنٹ. اور جہاں ہمارے ملک کی سلامتی کی بات ہوگی, جہاں ہمارے ملک کی سالمیت کی بات ہوگی, ہمارے لیے سب سے پہلے پاکستان. اب ایسے 2 چیزیں, ایک تو آج آپ حاتم طائی بن گئے, کل آپ کا اعلان ہی مختلف تھا, نیریٹو بھی مختلف تھا. آپ نے کہا گورنمنٹ جاتی ہے چاہے, میں کسی لوٹے کو واپس نہیں لوں گا, میں کوئی سمجھوتا نہیں کروں گا. کل تو آپ ایک انٹرنیشنل ہیرو بن رہے تھے اور ساتھ آپ نے ایک لیٹر بھی لہرا دیا تھا. لیکن آج اچانک اتنا بڑا یو ٹرن کہ آپ نے سارے دروازے کھول دیے کہ پرویز الہی صاحب کو چیف منسٹر بھی بنا دیں, عثمان بزدار صاحب کو آپ نے ہٹا بھی دیا. ساتھ آپ نے پرویز الہی صاحب سے کہا کہ جتنے ایم پیز ملتے ہیں, جتنے ایم این ایز ملتے ہیں, سب کو لے کر آئیں. یہ کرنا کیا چاہ رہے ہیں آپ؟ جو سب سے پہلی بات یہ کہ ایک بھی ایسا آدمی جو ہماری حکومت کے ساتھ ایلائی نہیں ہے, ہم نہ اس کے پاس گئے ہیں نہ ہم نے کوئی دروازہ کھولا ہے. اپنی کریکشن کر لیں. کیوں لیگ میں اگر مجھے آپ ان کو بولنے دیتے ہیں, مجھے آپ بولنے نہیں دیتے. سوال ہے, سن لیں پہلے میری بات سن لیں, پھر آپ کا جیسے آپ کا میں نے سوال سنا ہے, میرا جواب سن لیں. کیوں لیگ ہماری پہلے دن سے ایلائی, ایم کیو ہماری ایلائی, جی ڈی اے ہماری ایلائی, ٹھیک ہے, باپ پارٹی ہماری ایلائی تھی, ہم اس سے ملے. ان سے پوچھے, یہ تو زیادہ کہ تلے ملتے ہیں لوگ, ہمارے لوگ بھی کرتے رہے اور کیوں لیگ نے ان کو گھاس نہیں ڈالی. رہی بات کہ وہ طارق بشیر چیمہ صاحب ناراض ہیں, یہ بھی آپ کا شوق اور آپ کا جو وہم ہے نا دور کر دیں گے. ابھی سرپرائزز آنے والے ہیں. اب رہی بات, آپ مجھے اخلاقیات کا سبق ٹی وی پہ کہہ رہے ہیں, آپ مجھے اخلاقیات کا سبق سکھا رہے ہیں. ان سے پوچھیں ہماری خواتین ایم پی ایس کو, آپ 15 کروڑ پہ دے رہے ہیں, کوئی ضابطہ, کوئی اصول, کوئی ایمان ہے آپ میں؟ تو وہ آپ گرفتار کریں نا بھائی. سنیں اگر انٹرنیشنل سازش ہے تو گرفتار کریں بھائی. ابھی سازش میں بعد میں آتا ہوں. انہوں نے سینٹ کے الیکشن میں یوسف رضا گیلانی کے بیٹوں کی ویڈیوز آپ نے چلائی اور آپ نے پرانی بات ہے. پرانی کیا مطلب, اسی پارلیمنٹ کی بات ہے. ہم نے اس وقت بھی کہا کہ یہ ضمیروں کا سودا نہ ہو. ہم نے پہلی بات یہ آج آپ بھی لکھ لیں, آپ کا ٹی وی بھی ریکارڈ کر لیں, یہ 168 نہیں, ان کا 161 سے اوپر نہیں جانا. اچھا, ابھی ان کے بہت سارے بندے ہیں جو ان کے خلاف ادھر آئیں گے نہیں. باپ پارٹی واپس آ جائے گی آپ نہیں, واپس آئے نہ آئے تو کہاں جائے گی سب؟ آپ کل تک تو آپ کاف لیگ کو ہم سے الگ کر کے بیٹھے ہوئے تھے. کیسے کاف لیگ آج بھی آپ سے لگا, میں آپ کو صحیح بتا رہا ہوں. چلیں آپ, اس کی وجہ یہ ہے کہ چودھری صاحب چودھری ظہور بھائی کا اسی خوش فہمی میں رہیں اور چند اور لوگ بھی اسی خوش فہمی میں رہیں. یہ نہ صرف یہ عدم اعتماد فلاپ ہو رہی ہے, بلکہ یہ اپوزیشن جو یہ
کیا کہتے ہیں مکس اچار ہے نا, یہ ایک دوسرے کو گالیاں دیں گے. بھائی خوش فہمی تو آپ کو تھی بھائی, کیا خوش فہمی تھی؟ آپ میں اگلی بات کر لوں. ایک ایسے چیف منسٹر کے اوپر لگے ہوئے تھے جس کے بارے میں آپ کا یہ کہنا تھا کہ کچھ بھی ہو جائے یہ نہیں ہلے گا. عثمان بزدار, عمران خان صاحب نے کہا, اور آپ کو کلپ سکھا دوں اور وہ کہتے تھے دو باتیں ہیں, وہ ایک پلس بھی ہوتے تھے. نہیں وسیم اکرم پلس, دیکھیں وسیم اکرم پلس تھے. وسیم اکرم اچانک وہ فرق کر دیا. نہیں اچانک نہیں ہوا, پولیٹیکل اسٹریٹجی ہے. ہم نے ہرگز اس حملے کو جس کے پیچھے نہیں پتہ نہیں کہاں کی سازشیں, ہم نے اس کو ایزی نہیں لیا, ہم نے اس کو سیریس لیا. اور یہ ایڈجسٹمنٹ ہے ہماری آپس میں. کیو لیگ آلریڈی ایک سپیکر تھے, وہ سپیکر سے سی ایم بن جائیں گے, عثمان بزدار کی اور ایڈجسٹ ہو جائیں گے. یہ ہماری انٹرنل ایڈجسٹمنٹ ہے. ہم نے کوئی اخلاقیات کی ان کی طرح کام نہیں کیا, لوگوں کو لوٹے بنائے. اور نون لیگ یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے آج وہ لوٹے اکٹھے کر رہے ہیں, یہ ان کی بات کریں. قلم جو لیا تھا وہ آج شیخ رشید صاحب نے کہا. سر آج شیخ رشید نے کہا ہے کہ چودھری صاحبان جو ہیں اس شخص کی اولاد ہیں جس نے جب ذوالفقار علی بھٹو صاحب کو پھانسی ہوئی تھی, جس قلم کے ذریعے جنرل ضیاء الحق صاحب نے اس کو پھانسی کا آرڈر جاری کیا تھا, وہ حاصل کیا تھا. آج شیخ رشید صاحب نے کہا. دیکھیں پتہ نہیں آپ اس کا کیا ریفرنس نکال رہے ہیں. شیخ رشید صاحب ایک ایل آئی ہیں ہمارے, پی ٹی آئی کے نہیں ہیں. کیو لیگ ہماری ایل آئی ہے. اور آج ان کے غبارے سے جو مصنوعی ہوا اور کوئی بیرونی ہوا بھری ہوئی تھی آج وہ نکل گئی. اور وہ اسد عمر صاحب نے جو کہا تھا یہ 5 ضلعوں کی پارٹی ہے, چھوٹی سی پارٹی ہے, اس میں کیا بات ہے؟ منسٹری مانگ رہے ہیں وہ اسد عمر صاحب. تو مانگ دیکھیں نا, اسد عمر نے اتنا بڑا یو ٹرن ایک ہفتے کے اندر, کیا یو ٹرن, 10 گھنٹے. آپ مجھے بتا دیں, ہم نے کوئی اپنا الائنس توڑا ہے, کسی نئے ایل آئی کو بنایا؟ یہ دیکھیں آپ یہ سبق ان کو سکھائیں جو ہمارے 3 سال تک آپ کو سب یہ کہتے رہے کہ عثمان بزدار صاحب کو ہٹا دیں, آپ نے نہیں ہٹایا. آج آپ مجبور ہو گئے ہٹایا بھی. اور وہ چودھری پرویز الہی جس کے بارے میں آپ نے نیب کو آرڈر کر دیا تھا کہ اسد عمر صاحب کی وزارتیں چینج کی, شبلی فراز کی وزارتیں چینج ہوئی, فواد چودھری کی وزارتیں چینج ہوئی. یہ تبدیلیاں ہمارے اپنے گھر کے اندر کی بات ہے. مشکل میں پھنستے ہیں تو آپ یہ کر دیتے ہیں. تو مشکل تو ہے نا, جب اتنی دنیا کی طاقتیں پیچھے ہوں اور اتنا پیسہ چل رہا ہو اور لوگ پاکستان کی غداری کر رہے ہوں, اس وقت مشکلات ہوتی ہے. کل رات تک کاف لیگ اپوزیشن کے ساتھ, اس کا مطلب اس وقت یہ غدار تھا. چوہی صاحب یہ بالکل جھوٹ ہے. ایک دن بھی سر وہ قاسم علی زرداری صاحب کے پاس شکریہ ادا کرنے گئے تھے. وہ دیکھیں وہ تو ان کو بیوقوف بنا رہے تھے نا. ہمارا مجھے بتائیں, کاف لیگ آج تک کاف لیگ کے 2 وزیر ہمارے پارلیمنٹ ہماری کیبنٹ کا حصہ تھے, سپیکر تھے, پنجاب میں ان کے وزیر تھے. آپ نے کب ان کو ختم کر دیا؟ خود ہی آپ ازیوم کر رہے ہیں کب ختم ہوئی ہے کاف لیگ؟ دیکھیں آج ان کے اتحادی باپ پارٹی کے جو ممبران ہیں انہوں نے کھلم کھلا پریس کانفرنس کی. ان کو ان پہ یقین نہیں آ رہا, ان کو ان کے اوپر یقین نہیں آ. میری بات سنیں, ایک منٹ. شاہزین بگٹی صاحب نے کل آ کے جو ہے اپوزیشن کے ساتھ, تو آپ مانیں ان چیزوں کو نا. انہوں نے ناراض بلوچوں کو راضی کرنا تھا, وہ خود ناراض ہو گیا. دوسری بات, جو یہ بار سندھ ہاؤس کی بات کر رہے ہیں, آپ کے جو ممبران آپ سے ناراض ہیں, جو آپ کی پالیسیز سے ناراض ہیں, جو کہ کل آپ کے پاس جب جہازوں میں بھر کے آئے تب تو ان کی ضمیر کی آواز تھی, لیکن چاہے لیڈیز ہو چاہے خواتین ہو, چاہے آپ کی چاہے خواتین ہو چاہے جینٹس ہو, جو ممبر ہوتا ہے, ٹھیک ہے, آپ یو آر انسلٹنگ دی ریزرو سیٹ ممبرز. آپ کو پتہ ہے جو ریزرو سیٹ کی خواتین ہوتی ہے, نو یو آر انسلٹنگ دی ووٹرز, نو یو آر سیلنگ دیئر کانشس. دیکھیں آواز کم کر کے بات کریں, مجھے بھی آتا ہے, میں آپ کی بارے میں نہیں بولی, میں آپ کی بارے میں نہیں بولی. مجھے بتائیں, دیکھیں ایک منٹ, ایک طرف آپ ضمیروں کے سودے کرتے ہیں, دوسرے اخلاقیات کا سبق سکھاتے ہیں. آپ اپنی بات کر چکے ہیں, ذرا خاموشی سے میری بات سنیں. آپ بہت چلاتے ہیں میرے بھائی, بہت شور کرتے ہیں. ان کے ساتھ پروگرام کرائے 5 فٹ دور ہمیں بٹھایا کرے, بہت چلاتے ہیں. اچھا دیکھیں میں آپ کو یہ بتاؤں, میں آپ کو ایک بات بتاؤں. دیکھیں بات یہ کہ جو بات خواتین ریزرو سیٹ کی ممبرز کو بار انسلٹ کرتے ہیں, جی وہ تو ریزرو سیٹ کی تھی, ان کی تو کوئی ہلکا ہی نہیں ہے. آپ کو پتا ہے جتنی محنت کر کے خواتین اپنی جگہ بناتی ہیں, اور آپ انسلٹ کریں. ہماری مہربانی, آپ کی مہربانی نہیں ہے, ان کی قربانیاں ہوتی ہیں. ریزرو سیٹ کی خواتین کام کر کے محنت کرتی ہیں. اچھا پھر مجھے بتائیے, اگر آپ نے جب تک آپ کے پاس جہاز بھر کے آئے تو ضمیر کی آواز تھی, آج آپ کی پارٹی چھوڑ کے جا رہے ہیں تو پھر آپ نے ان کو کہہ دیا. جو پیپلز پارٹی نون کا ووٹ لے کے آیا, آج تک ہم نے اس کو گھاس ڈالی ہے. ہم اصولوں کے لوگ ہیں. ایک بات جاوید چودھری صاحب, ایز اے ویمن ریپرزینٹیٹو,
I really take it as an offense. ये जो खवातीन के लिए डेरोगेटरी रिमार्क्स यूज कर रहे हैं और जो बार बार ये कह रहे हैं कि पार्टी जो है पार्टी खवातीन को लेकर आई है, उनका है क्या, उनकी काम क्या मेहनत, आप खवातीन को रिस्पेक्ट करें, अप्रिशिएट करें। और अगर पार्टी की अमानत है, ये कह रहे हरगिज़ नहीं, सारी चीजें पार्टी की अमानत होती हैं। आपकी पार्टी आपका जो पार्टी की अमानत नहीं है, पार्टी के लिए जान हाजिर है जनाब, ऐसी बातें कर रहे हैं। लेकर आए जब हर शख्स पार्टी की इमानत है तो खवातीन क्यों नहीं है? वोट लेकर ये माइंडसेट है। आप दोनों मुझे जवाब दें। ये वो माइंडसेट है, सवाल करें मैं जवाब ये वो माइंडसेट है जो खवातीन मेंबर्स को इस तरह डिग्रेड करके रिस्पेक्ट करते हैं। आपके वोटिंग के लिए तो औरतों की अहमियत होती है। खातून मेंबर आपकी पार्टी छोड़ जाए या खातून मेंबर आपके मर्जी के खिलाफ अगर फैसला करना चाहे, अदालतें कोर्ट्स डिसाइड, अदालतों ने क्या कहा? अच्छा भाई साहब को जवाब अदालतों का तो एहतराम करें, आप इंस्टीट्यूशंस का तो एहतराम करें। चौधरी साहब, दो तरह के सियासतदान हैं। एक वो लोग हैं जो हल्के से वोट लेके आया, उसकी शायद मजबूरी हो, महंगाई होगी है, उसको तो लोग तंग कर रहे हैं। एक आदमी चाहे वो माइनॉरिटी है, चाहे वो रिजर्व सीट खातून की है, वो पार्टी की मेहरबानी से सर वो मरीक से तो नहीं आई, बात तो कर लेते ना सोसाइटी मुझे मेरे आर्ग्यूमेंट आप दोनों नहीं करने दे रहे। मैं आर्ग्यूमेंट दे रहा हूँ। वैसे मेरा ख्याल है आपको दिल दुखाया, आपको माजूर कर लेनी चाहिए। मैं अपने बयान पे कायम हूँ। रिजर्व सीट वाला पार्टी की अमानत है, ख्यानत करेगा वो लोटा है, वो जमीर फरोश है, वो बिल्कुल तो ऐसे लोगों को क्यों रखा था भाई? This is such an ugly mindset and आपने सीट क्यों दिया? 15 करोड़ में देके इनको खरीदा है। हमारी पार्टी ने कभी साबित करे नहीं यार, 15 साबित है, मुझे आप बताएं। बगैर चिल्लाए नहीं, चिल्लाए इसका मतलब आप आईटी को लगाएं, एफआईए को लगाएं, पुलिस को लगाएं। इसका मतलब ये हुआ कि पीटीआई में बैठी जितनी भी खवातीन है वो सुन लें कि ये है आप लोगों की, बिल्कुल सुन लें। कोई भी जमीन बेचेगा उसका हम बड़ा असर करेंगे। जो पार्टी के साथ है सर आंखों पे, जो जमीन बेचेगा इन डाकुओं चोरों के सामने, उसकी कोई इज्जत नहीं होगी। आप जनरलाइज स्टेटमेंट दें, सीट वालों के लिए कोई चांस नहीं है वो जाए पार्टी। खवातीन की बात नहीं है, चाहे वो रिजर्व सीट में माइनॉरिटी का है, खातून है या कोई और है, जो रिजर्व पार्टी का है उसका तो कोई मेरा एक सवाल है, जो लोटा हो सकता है, जो बिक सकता होता है, आपने उनको रिजर्व सीट पर टिकट क्यों दिए थे? आप जनरलाइज स्टेटमेंट दें, आप बोले कि कोई भी शख्स ऐसा करता है। एक मिनट, आप जनरलाइज स्टेटमेंट दें, आप कहें कोई भी मेंबर, लेकिन अगर आप बार बार कहेंगे रिजर्व की खवातीन की क्या हैसियत है, आई एम सॉरी, दिस इज नॉट द वे। आप डिसरिस्पेक्ट ना करें खवातीन। मेरी पार्टी की 2 खवातीन को खरीदने के लिए सिंध हाउस में बंद किया गया, नहीं किया। उनके जितना खरीदने वाले वो मेरी नजर में उनकी हद तक बेइज्जती है, उतने ही बिकने वालों की है। एक हमारा मेंबर है जो माइनॉरिटी से था, वो वापस आ गया, अच्छी बात है। लेकिन ये जो अगर किसी हल्के का कोई बंदा उनकी एक मिनट मैं इसे कह रहा हूं, एक खातून ने ये कहा था कि मेरे हल्के पे मेरा बड़ा प्रेशर है, उसका कौन सा हल्का है? मैं ये कह रहा हूं रिजर्व सीटें किसी की भी हैं, पार्टी की अमानत है। सर एक सवाल कर लो अगर आप इजाजत दें। बड़ा सीधा सवाल है कि आप वाकई समझते हैं कि इनको खरीदा गया है जो आपके मुरार फरकान? मेरे पास मालूमात है, समझते हैं आप गवर्नमेंट। अगला सवाल, आज भी एक बंदा या बंदी एक पर्सन को ऑफर हुई है, मैं नाम नहीं लेते, उसकी इज्जत है। ये क्या बात हुई? अच्छा उनकी इज्जत है, खवातीन मेंबर छोड़ अच्छा वो बिक जाए तो उनकी फिर भी इज्जत है भाई, ये क्या बात है? साहब देखें, आप अपनी विमेन मेंबर्स को तो डिसरिस्पेक्ट करने में टाइम नहीं लगा बिल्कुल रहे, मेरे इंसल्ट करने में। नजदीक उस विमेन और मेन मेंबर की कोई इज्जत नहीं है, वो बदतर है जो इस तरह बिकता है। जो आप अगला सवाल भाई मैंने टीवी में अगला सवाल, एक अगला सवाल सर, उनको तो हम बिल्कुल अगला सवाल मुहासमा करेंगे, उनके घरों के पास जाके हम मुजाहिरे करेंगे। अगला सवाल ये क्या बात हुई? आपसे अगला सवाल कि आप अभी गवर्नमेंट है या नहीं है? लग तो नहीं है, गवर्नमेंट में है, तो आप इनको पकड़ ले रहे भाई जो पैसे दे रहा है वो, और जो पैसे ले रहा है उसको भी गिरफ्तार कर लें। मेरी बात आपके पास तो सबूत है, आप इसका जवाब ये सिर्फ आप यहाँ बैठ के बात क्यों करते हैं? आप जरा मेहरबानी करें, जुर्म हो रहा है तो मुजरिमों को पकड़े, मेहरबानी करें, अब्दुल्ला साहब से बात कर ले, अब्दुल्ला साहब से बात कर ले ताकि इनका गुस्सा थोड़ा सा जो है जब तक। साहब ये व्हाइट कॉलर क्राइम पूरी दुनिया में सब पकड़े। मैं आपको मिसाल देता हूँ, पकड़े जाते, मैं मिसाल देता हूँ। मैं अगर किसी के लिए, ये तो मेरी बहन का, किसी को मैं खरीदता हूँ, उसको मैं कहता हूँ मेरा I8 में घर है, मेरा घर है 12 करोड़ का, मैं तुम्हें 3 करोड़ का देता हूँ, तुम्हें 9 करोड़ तुम्हें इसमें मुनाफा है।
दुनिया की कोई ताकत उसको करप्शन पकड़ सकते हैं। कैसे पकड़ेंगे? सर पकड़ सकते हैं कैसे? सर बड़े आराम से। अच्छा चलें, एफबीआर मुझे कैसे एफबीआर? सर एक मकान की वैल्यू जो 12 करोड़ है, एफबीआर ने 12 करोड़ रुपए में 3 करोड़ में दिया। सर एफआईआर गिरफ्तार कर लेगा। गाड़ी ली 80 लाख की और बाद में 1 करोड़ 80 लाख की भेज दी, वो सारी 2 नंबरी थी। एफबीआर की आप बातें करते हैं, 101 तरीका है। दुबई में डील इस तरह हो रही है, मेरी बात सुने, डील ये हो रही है, ऐसे ही हुई है कि दुबई में सब मेरे पता किसी है जानने वाले का नाम आप ऐड कर दें, हाँ तो बात चीजें खत्म। तो जब आपके पास इतनी डिटेल्स हैं तो सर आप केस बना सकते हैं किसी का। साहब केस कोर्ट ऑफ लॉ में प्रूव नहीं होता, उसके लिए गवर्नमेंट कह रही है ये। मैं कह रहा हूं ना, कानून इतना कमजोर है व्हाइट कॉलर। फिर आप शिकस्त तस्लीम कर रहे हैं ना। सरदारी साहब और नवाज साहब को हम सजा नहीं दे सके। आपको भी कसमियां पता है कि दोनों करप्ट है, मुझे भी पता है, इनको भी पता है। अगर गवर्नमेंट को नहीं कर सकती तो फिर आपको ये नया बंद कर देना चाहिए, बंद कर देना चाहिए। नहीं, मैं कहता हूं कमजोरी है व्हाइट कॉलर क्राइम को। आपने शिकस्त तस्लीम कर ली, फिर आप नहीं, हम शिकस्त तस्लीम कर रहे हैं। व्हाइट कॉलर मनारा फरकान तो आपके खिलाफ वोट देंगे। सारी दुनिया के गरीब मुल्कों का पैसा लूट मारो के बाहर जाता है। 14 मुनारा फरकान है इस वक्त, 14 मुनारा फरकान है। फिर तो 14 में से जब वो आपके खिलाफ वोट देंगे 169 खबर मेरी है 10 वापस आ गए जे 10 वापस आ गए। बिके वो वापस आ गए, वो बिके जो आलमी साजिश का हिस्सा था वो वापस आ गए। नहीं, आलमी साजिश का वो हिस्सा नहीं थे। पीएम साहब ने कहा था कुछ लोगों को इल्म है और कुछ को इल्म नहीं है, उन बेचारों को पैसे पकड़ाए गए। जो 10 लोग वापस आ रहे हैं नाम तो बताऊंगा 3-4। ये अब आप इतना देखिए जावेद चौधरी साहब, कल एक मुनारिफ ने मुझे कल मुझे वीडियोस भेजी है पार्टी के जुलूस में वो शरीक हुआ था। बताएं आप पूरी बात सुनिए, अगर इनके पास है तो ये जलसों में बजाय खाली कागज लहराने के लिए सबूत लेकर आते हैं कि ये देखिए लोग कैसे बिक रहे हैं। कहां बची है जब आप ये कह देते हैं कि बाहर से एक पहली इस्लामिक न्यूक्लियर पावर उसके प्राइम मिनिस्टर उठाने की साजिश बाहर से, और इज्जत क्या बची पाकिस्तान? ब्रेक है वो दोबारा प्रोग्राम में दोबारा खुशामदीद। भाई साहब अब सूरत ये है कि अपोजिशन के पास सिर्फ 168 या 169 इनके पास रुकन है और इनको सिर्फ 3 और बंदे चाहिए। अगर इनके पास 3 बंदे आ गए तो आपकी गवर्नमेंट चली जाएगी। और इनमें वो मुनर्रफ अरकान जो अभी तक शामिल हमने नहीं किए, 14 लोगों की लिस्ट जो है वो अपोजिशन के पास है इस वक्त। और जो मुनर्रफ अरकान है वो खुद कह रहे हैं कि हमारे साथ ये लोग शामिल हैं, वो लिस्ट जो है वो कर लेते हैं। और अभी एमकेएम का फैसला भी होना, और अगर एमकेएम भी अगर अपोजिशन के साथ शामिल हो जाती है तो फिर, और ये 14 मुनारा फरकान अगर वापस नहीं आते तो फिर आप कहां स्टैंड करते हैं? अच्छा, पहली बात ये कि आप 168 गिन रहे हैं, 169, 171.2255 भी कर देना तो 172 नहीं पूरे होने, बात खत्म है। हमने ना बंदे पूरे करने हैं, ना हम आराम से एंजॉय कर रहे हैं बैठ के। हम देख रहे हैं कि इनके कैसे विकटें गिरी हैं। 172 बंदा पूरा करना इन्होंने है। अगर ये पूरा कर लेंगे तो घोड़ा भी हाजिर, मैदान भी हाजिर, खत्म। क्या आपका ख्याल है गवर्नमेंट बच क्या? सुने, मैं गवर्नमेंट जा रही, एक मिनट मैं तजिया करूं। पहली बात है गवर्नमेंट नहीं जा रही। अगर गवर्नमेंट जाती है तो यकीन माने हमारा जितना सपोर्टर हमारे खिलाफ हुआ था महंगाई की वजह से, वो भी इनकी तबाही हो जाएगी। और ये आपको पता है चूचू का मुरब्बा है, ना मौलाना इनको मानते हैं ना ये उनको मानते हैं। गवर्नमेंट भी तो ऐसा ही है ना, गवर्नमेंट भी तो मुरब्बा ही है, पेट फाड़ने वाले हैं। गवर्नमेंट भी मुरब्बा ही है ना। क्या मुरब्बा है? क्या मुरब्बा है? गवर्नमेंट सारी पीटीआई एक हाथी इज्जत निकल रही है, 90% पीटीआई है। एक मिनट, आप चीफ मिनिस्ट्री आपने दे दी, आप एमकेएम को दे रहे हैं भाई। सुने जावेद चौधरी साहब, और मैं खुदा के वास्ते प्लीज जब कोई बात करे तो आप खामोशी से आपस में एक दूसरे को माने ना माने, आप हौसला करें। भाई साहब ये आपस में एक दूसरे को माने ना माने, आपके तो अपने बंदे आपको नहीं माने। क्या कह रहे हैं? हमारा नंबर किसका ज्यादा है? हमारा 177 नंबर है। ये कह रहे हैं कि 80% जो है वो पीटीआई है। आपकी काबीना में 80% पीटीआई है ना, नई पार्टी है ना भाई। आपकी कैबिनेट के मुझे तो पता है नाज बलोच की पीटीआई है। नाज बलोच की पीटीआई है। काबली के पास कितने एमपीएस है? आपकी क्या काबली के पास कितने एमपीएस है सर? आपके पंजाब में कितने एमपीएस? मुझे हमारे एलआई आपको क्या मतलब? वैसे ये बताए ना, आपकी एमकेएम पीटीआई है जिसके खिलाफ आप सारी जिंदगी आप लोग एमकेएम के खिलाफ और हैं। आज वो पीटीआई हमने है। इलेक्शन सीट एडजस्टमेंट करके लड़ा है। हम एलआई हैं और समझे वो भी पीटीआई। असद उमर साहब ये कहते हैं 4-5 क्या होगा सियासत में? कह दिया तो क्या होगा? ये एक दूसरे का पेट फाड़ने के लिए दौड़ते थे। और वो वापस आ गए। और ये अभी थोड़ी देर पहले परवेज लाई साहब ने क्या उन्हें कहा, नैपीज ना बदले इसकी, अब कितनी देर तक नैपीज बदलेगी, कितनी देर इसको उठाते रहेगा, नैपीज बदलने का काम आपने परवेज लाई साहब को दे दिया। उन्होंने बात किया, मेटाफोरिक बात है, इसको सीरियस ना ले। वो ऐसी बात होती है। मैं कहता हूं आप तो सीरियस ले रहे हैं। नहीं, थोड़ी देर पहले ये कह रहे थे शेख रशीद साहब ने कोई बात की, वो तो हमारे इत्यादि उनकी पार्टी अलग है। तो अभी तो आप खुद कह रहे थे और आपकी पूरी काबीना। अच्छा, आप जवाब दे देना, आप माइंड कर देती हैं बात नहीं। पूरी काबीना जो है मुझे बताएं, वो इधर उधर से दूसरी पार्टी। मैं आपसे सवाल करता हूँ, आप बताएं, आप दोनों बात करें।
پرویز الہی صاحب اس وقت اسپیکر پنجاب دو وزارتیں بانٹ رہے ہیں. کس کے ووٹوں سے؟ کس کے ووٹوں؟ ہمارے ووٹوں سے. ٹھیک ہے، تو اس میں آپ کو کیا اعتراض ہے اگر وہ ایک سیٹ سے دوسری میں بیٹھ جائیں؟ آپ نے حلہ مچایا ہوا ہے بھائی. ایک وہ ہماری سیٹوں سے ہے بھائی. مجھے کیا کون سی نئی بات؟ وزیر اعلیٰ بدل دیں اس پارٹی کے، وہ ہماری مرضی ہے بھائی. جن کے پاس 8 رکن ہیں سر وہاں پہ اسمبلی میں. صاحب میں دوبارہ سے کہہ رہا ہوں، دوسری بڑی کانسٹیٹیوشنل پوسٹ جو ہے وہ اسپیکر کی ہے، بلکہ شاید پہلی بڑی ہو. وہ آلریڈی ہماری ووٹوں سے بنے. آپ کو پتہ نہیں کب لگتا ہے کہ مجھے نہیں پتا تھا کہ آپ اتنے بڑے حاتم تائی ہیں. کیا کون سے آتا؟ میرا خیال تھا کہ آپ ریزسٹ کریں، تو آپ نے تو کہا ٹھیک ہے. آپ کا یہ منسٹری ہے میں پھنسے نہیں پھنسی. اب آپ کو اور ایم کے ایم گورنرشپ مانگتی ہے کراچی کی، سندھ کی، دے دیں اس کو. اور چودھری پرویز الہی صاحب پنجاب کی وزارت اعلیٰ مانگتے ہیں، دے دیں ان کو. اچھا یہ پیسے دے اور رہے باپ پارٹی کے جو مطالبات ہیں ان کو 4-5-6 وزارتیں چاہیے، دے دیں سر. آپ نے جواب سننا. آپ بڑے دانشور ملک کے، ہم ان کو وزارتیں دے رہے ہیں، ان کو مختلف سیٹیں دے رہے ہیں. بات کر رہے ہیں، مجھے بات کرنے دینا. آپ کو برا لگ رہا ہے اور یہ 25-25 کروڑ دے رہے ہیں، آپ بات ہی نہیں کر رہے. آپ ان کو بلائیں نا یار، گرفتار کریں. کس نے ان کو کہا؟ مجھے بتائیں نا، آپ حکومت میری بتائیں. ہمیں تو آپ شرمندہ کر رہے ہیں، ان کو آپ کچھ کہہ ہی نہیں رہے. وہ کہتے ہیں ایک زرداری سب پہ باری. ناز صاحبہ اگر ایم کیو ایم بھی ان کے ساتھ شامل ہو گئے تو ہمارے ساتھ ہے بھائی. پھر آپ کہاں سٹینڈ کریں؟ دیکھیں اب ان کی میٹنگ چل رہی ہے، ذہن میں رکھیے. دیکھیں میں آپ کو یہ بتاؤں کہ اس وقت جو حکومت نے حالات کر دیے ہیں، اور جو لوگ ایون پی ٹی آئی کے ٹکٹ کے اوپر پارلیمنٹ میں آ کر بیٹھے ہوئے ہیں، وہ بھی پریشان ہیں کہ اپنے حلقوں میں، اپنے لوگوں میں جا کر وہ اس کی ان مہنگائی کی سونامی کو ڈیفینڈ نہیں کر پا رہے. اور بات یہ ہے کہ دیکھیں نا، ان کو اندازہ ہوا نا آج 3.5 سال بعد پاکستان یہاں ناز اکٹھا ہوا تھا، چیک تو کرو. اسلام آباد میں جگہ نہیں تھی. کاف لیگ نے آج گیم چینج کر دی. ویسے صبح کے وقت میچ 80-20 کا تھا، 50-50 کاف لیگ نے آپ اس کو 60-40 کا کر دیا. ایک بات کرنے دیں. آپ مجھے بتائیں، آپ کہہ رہے ہیں ہمارے خلاف ہے. کل اسلام آباد میں بندے اتنے ہو گئے تھے، جگہ نہیں تھی کام کھڑی کریں. 20 لاکھ لوگ تو کل آ گئے تھے. اچھا میری بات سنیں، ہم بھی عوامی مارچ، لانگ مارچ دے کر آئے، اس سے زیادہ پبلک تھی. کل نون لیگ کا جلسہ ہے، اس میں بھی عوام ہے. فضل الرحمان صاحب بھی جلسہ کرتے ہیں، عوام ان کے ساتھ بھی ہے، صرف آپ کے ساتھ نہیں ہے. اس وقت جو پارلیمنٹ میں اپوزیشن میں بیٹھے ہوئے وہ بھی عوام کے ووٹوں سے آئے ہیں. نہ کرے اس طرح. لیکن مجھے آپ یہ بتائیے کہ یہ ان کو میں یہ اطلاع دے دوں ان کی عرض کے لیے، آپ کے لیے خطرے کی گھنٹی بج گئی ہے، آپ اس گھنٹی پر توجہ دیں. کاف لیگ کا منحرف ہو جانا، اپوزیشن کو چھوڑ دینا بہت بڑا میں سمجھا پتھر ہے جو گرا. میں آپ کو صرف یہ بتانا چاہ رہی ہوں کہ 172 اراکین چاہیے. الحمدللہ ہمارے پاس 172 سے کئی گنا زیادہ لوگ موجود ہیں جو ہمارے ساتھ ہیں. ہمیں اطمینان ہے، اس لیے آج ہم پارلیمنٹ میں بہت ہی اطمینان سے بیٹھے ہوئے تھے. ہم نے نہ کوئی شور و غل کیا، ہم نے نہ کوئی تماشا کیا. ہاں ان کے 4-5 اراکین پیچھے سے بیٹھ کے چلا کے گالیاں ضرور دے رہے تھے، کیونکہ یہ ہوتا ہے. کیونکہ جو لوگ ان کے پاس جہازوں میں بھر کے آئے وہ ان کے پاس آ سکتے ہیں، لیکن جو ان کے پاس چھوڑ کے جا رہے ہیں تو وہ پھر ان کو. میں ناز آپ کو چیلنج کرتا ہوں، ایک بندے کا نام جاوید صاحب بتا دیں جو پارٹی چھوڑ کے ہماری طرف آیا ہو. کوئی بھی نہیں آیا، کوئی بھی نہیں. پورے جہاز بھر کے آئے ہیں. ان کی یادداشت ہزار امیدوار ہیں، ہمارے اہلائز ہیں. کسی کو ہم نے یہ ضمیر فروشی کا کام صرف پیپلز پارٹی نون کر سکتی ہے. چھانگا مانگا مڈ نائٹ جیکلز آپ کر سکتے ہیں. ہم پاکستان میں اصولوں کی سیاست کرتے ہیں. اسی لیے عمران خان کے پیچھے پورا پاکستان ہے. شاہ محمود قریشی صاحب کو کس پارٹی سے تعلق ہے؟ وہ اپنی پارٹی کرتے ہیں اور پورا کر کے ریزائن کر کے عمران خان کے ٹکٹ سے الیکشن جیت گئے. اچھا آپ کے شور مچانے سے آپ کی حکومت نہیں بچتی. حکومت میری جائے نہ جائے، بہت دیر ہو گئی ہے، میں آپ کا بہت دیر ہو گئی ہے. کیا اخلاقیات ہے؟ کل تک حکومت کیا کہہ رہی ہے؟ پرائم منسٹر صاحب کل تک کیا کہہ رہے تھے؟ آپ لوگوں کو نہیں، جاوید چودھری صاحب یہ اخلاقیات کی بات بتا رہے ہیں. یہ یہی ہیں جو کہتے ہیں کہ ممبران کے گھروں کے باہر گھیراؤ کرو. ہم کریں گے بالکل ہم گھیراؤ کریں گے. کوئی ممبر ہمارے خلاف اگر کرے گا تو اس کو جوتے ماریں گے. یہ باتیں کریں. پیپلز پارٹی والے پیپلز پارٹی کو ووٹ دیں، ہم آپ کا احترام کریں گے. نون والے نون کو ووٹ دیں. ہمارا جو بندہ توڑیں گے اس کا ہم سارا غرور، سارا اس کا جو بھی ہے نا عزت توڑیں گے ہم. دیکھیں جو کانسٹیٹیوشنل رائٹ ہے آپ کسی رائٹ نہیں ہے. پابندی پیپلز پارٹی نون نے لگائی ہے. فلور کراسنگ والا لوٹا ہے، لوٹوں کو ہم انشاءاللہ ان کا مقام دکھائیں گے. 172 آپ کے پاس نہیں ہوں گے
تو پھر ظاہر ہے ہم جیت جائیں گے, اور اگر ہمارے پاس آپ 172 تو پھر لوٹا سازی کیے کے بغیر کر نہیں سکتے, وہ ہم کو کرنے نہیں دیں گے, نہ عدالتیں کرنے دیں گے, ایک سوال اسپیکر کرنے دے گا, کرے گا اس کا ہم کڑا احتساب کریں گے. ایک سوال تو سن لیں, ایک سوال تو سن لیں, ابھی احتساب کر لینا, آپ ان پہ الزام لگا رہے ہیں جھوٹا. اب ایسے یہ بتائیے گا کہ پرائم منسٹر صاحب یہ کہتے تھے کہ میں زندگی میں کبھی بلیک میل نہیں ہوا, میں کبھی بلیک میل نہیں ہوں گا, آج بھی وہ بلیک میل نہیں ہوا. نہیں بلیک میل ہوگا, مجھے بتا دیں کسی اپوزیشن پارٹی کی طرف وہ گئے ہوں, ایک ہی طرف بھی نہیں گئے. سر عدم اعتماد پیش ہونے کا کیوں وقت وہ انتظار کر رہے تھے کہ جو ہی عدم اعتماد پیش ہوگی وہ چودھری پرویز علیہ کو بلا لیں گے. دیکھیں چوہدری صاحب, یہ اور ہمارا بلا لیں, اور کس کو بلیک میل کہتے ہیں جاتی کر رہے ہیں, اور بالکل میں کہہ رہا ہوں دس از انٹلیکچوئل ڈس آنیسٹی. اور سر 3 سال وہ کہتے ہیں کہ عثمان بزدار صاحب کو نہیں ہٹاؤں گا میں. وسیم اکرم پلس. اب آپ جواب مجھے سننے دیں. کسی بھی چیف منسٹر کو لگا کہ آپ یہ کہہ دیں کہ آپ اس کو ہٹا رہے ہیں, پولیٹیکلی ٹھیک نہیں ہوتا, اس کی ریٹ قائم نہیں ہوتی. آج پولیٹیکلی کسی بھی کو کیوں بنایا تھا, مجھے پھر آپ کہتے ہیں اونچا بول. سر کارکردگی کی وجہ سے کہتے ہیں. آپ سنیں, وہ آپ کا خیال ہے, میری بات سنیں. اچھا کارکردگی ہماری اپنی ایلائز ہیں, اس میں ہم نے ایک بندے کو اسپیکر بنایا ہوا تھا, بہت اونچے عہدے پہ تھا, ہم نے دوسری سیٹ پہ بٹھا دیا. آپ کو کیا تکلیف ہے, کسی کو کیا تکلیف ہے, مجھے بتا دیں. ہمیں نہیں, آپ کے اپنے علیم خان تو آپ کے اپنے تھے, آپ کے اپنے جہانگیر ترین صاحب کے ساتھی جا سارے آپ کے جہانگیر ترین اچھے لگ رہے ہیں, کل ہمارے اے ٹی ایم تھے, کل وہ مافیا تھے, آج ان کو اچھے لگ رہے ہیں. آج آپ کو جو بھی اچھے لگ رہے ہیں. میں نہیں کہہ رہی کہ اچھے تھے برے تھے, میں نہیں کہہ رہی اچھے برے تھے. سر 2 دن بعد یہ نا آپ کی ہوگی ہمارے بات لیکن اگر وہ میری پارٹی سے بے ایمانی کریں گے, ان کا برا اثر کریں گے, وہ ہمارے ٹکٹ پہ جیت کے آئے, ہمارا حصہ ہے. ہاں ظاہر ہے منسٹریاں نہیں ملی, کسی کو چیف منسٹری نہیں ملی, یہ ہماری پارٹی کا مسئلہ ہے. ہماری پارٹی نے نہ کسی اپوزیشن کے بندے کو رابطہ کیا, نہ کسی کو لوٹا کیا, نہ کسی کو پیسے دیے, اور جن کو پیسے آپ نے آفر کیے یہ ہم ایکسپوز کریں گے, رائٹ ٹائم آنے دیں. کب کریں گے؟ کریں نا آپ, ابھی کیوں نہیں کر, نہیں آپ کر دینا, اچھا ہے, پتہ چل جائے گا سب. ایک سازش ہے وہ جیب میں رکھ لیتے ہیں پرائم منسٹر صاحب. خاتون ایم پی اے نے, یہ 14 MNAs ہیں, اس کو بعد میں ایکسپوز کریں. کیا کر لیا, صالح محمد نے کہا مجھے نون لیگ 25 کروڑ نام بتائیں نا, میری بات سنیں, جو ان کی خاتون ممبر نے الزام لگایا نا کہ ان کو پیسے دیے, وہ نام لے کر بتائیں, آپ نام لے کے حکومت چھوڑی دیں, بریک کے بعد دوبارہ پروگرام میں دوبارہ خوش آمدید. ویسے بھائی صاحب یہ فرمائیے گا, آپ نے کلیم کیا تھا کہ 10 منارف ارکان جو ہیں وہ واپس اب باسط بخاری صاحب ہمارے ساتھ ہیں, وہ منارفین میں سے شامل ہیں. بخاری صاحب آپ کا بہت شکریہ. یہ فرمائیے گا کاف لیگ واپس چلی گئی ہے, تو اب حکومت کا کلیم یہ ہے کہ جتنے منارف ارکان تھے وہ بھی واپس آ جائیں گے, اور گو انہوں نے 15-20 کروڑ روپے لے لیے, لیکن اس کے باوجود واپس آ جائیں گے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. میں تو یہ عرض کر رہا ہوں کہ جو ان کے ساتھ تھے وہ اچھا ہے, جنتی ہے, جو ان کے ساتھ نہیں تھے وہ دوزخی ہے. بہرحال 3.5 سال جو دوزخ خان صاحب نے بنائی ہے عوام کے لیے, وہ عوام ہی بہتر جانتی ہے. چودھری صاحب میں آپ کو عرض کر رہا ہوں, آپ کے توسط سے جو نیوز میں کہہ رہا ہوں, انشاءاللہ منڈے کو اس ٹائم عمران خان صاحب اپنے جو ان کے مشیران کے ساتھ بنی گالا بیٹھے ہوں گے, اور لفظ نام لکھا جائے گا سابق وزیر اعظم. نہیں, آپ خود اور باقی آپ کے ساتھی ابھی بھی قائم ہیں کاف لیگ کے واپس جانے کے بعد, اور اگر MQM بھی چلی جاتی پھر بھی؟ میں نام دے دیتا ہوں ان لوگوں کو, اپنے کسی ایک کی سٹیٹمنٹ دلوا دیں اپنے ہاتھ میں. راجہ ریاض صاحب لکھ لیں, ٹھیک. نواب بصیر صاحب, ٹھیک. وجیہ قمر صاحبہ, ٹھیک. جویریہ صفدر صاحبہ, ٹھیک ہو گیا. اچھا, اور لکھ لیں رانا قاسم صاحب, ٹھیک. اور لکھ لیں آپ امجد فاروق کوسا صاحب جی, اور لکھ لیں آپ ریاض خان مزاری صاحب, ٹھیک ہے. باسط بخاری, ٹھیک ہو گیا. اور کتنے نام بتاؤں یا اور بھی بتاؤں؟ ابھی نہیں, آپ بتائیں, پورے کریں نا جتنے آپ کے پاس. چودھری آصم نذیر لکھ لیں, ٹھیک ہو گیا. عبدالغفار بٹو صاحب لکھ لیں, ٹھیک. اور کتنے کریں سر, میرے تو اب دماغ کو ہے نا وہ ہے, آپ سوچ نہیں سکتے, اس سے بھی زیادہ تعداد ہے. سر بات یہ ہے کہ یہ صرف نام ہے نا بخاری صاحب, یا تو ایویڈنس ہو آپ کے پاس کہ یہ وہ شخص ہیں. میں نام کتنے لکھوا دیا آپ کو؟ ویسے کتنے ہوئے ہیں آپ کے پاس, ہیں کتنے بخاری صاحب؟ 12 کے قریب تو گنوا دیں. 12 کے قریب یہ کہہ رہے ہیں, اور وہ 12 میں سے تو کر دینا. بھائی صاحب کہہ رہے ہیں 4-5 لوگ ہیں صرف آپ کے پاس. جی
ये अब्बासी साहब कह रहे हैं 4-5 से ज्यादा लोग अब आपके पास नहीं खराब हो बचे। गई है, इनकी मैथ्स खराब हो गई है अब्बासी साहब की। सदाकत अब्बासी साहब, हेलो जी सदाकत अब्बासी साहब का दावा है कि आपके पास 4-5 से ज्यादा लोग नहीं हैं और अब ये पुरानी बात होगी, वापस आ गए हैं परिंदे। मैं ऑन ओथ कह रहा हूँ वी आर 15+। हाँ जी, ले जी भाई साहब, देखिए जी, वो वोट उठा रहे हैं, 15 ये लोगों कह के रहे हैं पास। इनके पास 172 पहले से हैं, कभी ये कह रहे हैं 200 हैं। इनको छोड़ें, आप सुनें, बुखारी साहब से सुनें, बात करें। बुखारी साहब का अपना दावा वो on oath है, कह रहे मेरा हैं दावा 15 है कि ये उल्टे सीधे सारे हो जाए ना, ये 172 बंदा पूरा नहीं कर सकते। अभी तो भाई, बुखारी साहब ये कह रहे हैं जो बुखारी साहब आर्मी क्या साजिश मैं का उनको हिस्सा क्या है। कह सकता हूँ, बुखारी साहब आजाद इलेक्शन लड़के आए और पीटीआई में बाद में शामिल हुए। जिसने पीटीआई का वोट लिया है ना, वो जरा एक दफा पीटीआई के खिलाफ वोट देना, हल्के के लोगों ने उसको हल्के में नहीं घुसने देना। बुखारी साहब उनमें शामिल हैं। बुखारी साहब चूंकि ये आजाद लड़के हैं ठीक। और एक चूंकि सामने भी बैठे हैं, इनका एहतराम भी चलो एक बनता है क्योंकि वो अच्छा, सामने वैसे बैठे। ये बुखारी साहब लोग जो 15 लोग हैं या 14 लोग हैं, 4 लोग हैं, 5 लोग हैं, बाकी सारे टिकट में ये लड़के हैं। आलमी साजिश का हिस्सा वैसे। नहीं, ये बेचारे साधे, इनको नहीं पता गेम क्या तो होती फिर है। आलमी साजिश का हिस्सा कौन है सर? वो 10 लोग वापस आ गए, वो भी नहीं है। नवाज शरीफ उसका बुखारी सेंटर- साहब भी नहीं है, 2-3 सुनिए, लोग रह गए मैं बता रहा हूँ प्राइम मिनिस्टर साहब ने कहा कुछ बेचारे ला इल्मी में और 3-4 बंदे पूरी तरह उस साजिश का हिस्सा है। ठीक है। अब वो 3-4 कौन है? एक उन्होंने नाम लिया आज पीपल्स बाप पार्टी का। भी शामिल होगी साजिश में। नहीं देखें, आप बात चौधरी साहब, आपको ये बात सिंपल है ना यार। नहीं, इसको सिंपल रखें। सिंपल है ना, पीपल्स तो पार्टी, जो नून लीग और शामिल हो JUI, जाएगी, ये तीन वो आलमी साजिश के हिस्सा है। सुनना नहीं चाह रहे आप? मैं सुन रहा हूं ना सर। पीपल्स पार्टी की लीडरशिप टॉप की, नून के नवाज शरीफ वहां बैठ के मुलाकातें करा रहे हैं, मौलाना फजल रहमान, ये उस साजिश में का हिस्सा है बुखारी साहब जो को- बैनुल-अक़वामी साजिश है। ये बेचारे सादे हैं, इनको क्या पता। बुखारी साहब, आप सादगी में एक बैनुल-अक़वामी साजिश का हिस्सा बन के आपको यार एहसास करना चाहिए था बुखारी साहब। जी जी, इनके साथ हो तो ठीक है, इनके साथ नहीं है तो बैनुल-अक़वामी साजिश हो। नहीं, आप हमारे साथ आपने- हैं, इसके बाद इस्तीफा दें और हमारे भाई साहब, मुखालिफ उनको हो सुनने, जाएं। उनको सुनने दें। जी जी बुखारी साहब, जिस तरह खान साहब के साथ साजिश जो उन्होंने खत लिखा है, जो रूटीन का खत इन्होंने लिखा है यूरोपियन यूनियन ने सबको, हेड ऑफ स्टेट्स को, कुछ भी नहीं था उस खत में। ये था इनका ट्रम्प कार्ड। और अब दूसरी बात, मैं आपको ट्रम्प कार्ड बताऊं, हमारा ट्रम्प कार्ड आपके सामने आ जाएगा। मैंने क्या है, हम 25 से ज्यादा हैं, 25 से ज्यादा हैं। 32 से ज्यादा। आप तो पहुंचे होगे वोट जावेद नहीं चौधरी आपको साहब। काउंट होना। मैं 25 मजीद नाम नहीं बताना चाहता। और आपको तो वोट ही नहीं काउंट है ना, ये अगला ट्रम्प कार्ड है। ये तो अदालत ने फैसला करना है। अदालत ने नहीं करना, स्पीकर ने ये करना है। पहले से कह रहे हैं। बुखारी साहब, मेरे गवर्नमेंट ये फैसला कर चुकी है कि स्पीकर साहब आपका वोट काउंट नहीं कर फिर रहे। एक हर्फ सुन लेना जी। आप देखें, जब वो बोलते हैं मैं उनको इंटरप्ट नहीं करता। जी बुखारी साहब। मैं बात करूं, मुझे इंटरप्ट ना किया जाए प्लीज। जी मेरे बुखारी साहब। लिए अब्बासी साहब काबिल एहतराम है। मैंने 12 नाम दे दिए, ठीक है ना जी। इनमें से एक स्टेटमेंट दिलवा दे या वजीर आज़म से मुलाकात करवा दे, मैं इनको वोट दूंगा। ठीक हो, यानी इन 12 में से किसी एक शख्स की मुलाकात अगर अब्बासी साहब प्राइम मिनिस्टर से करवा दें तो आप गवर्नमेंट को वोट दे देंगे। देखिए ना, इन्होंने 10 का चैलेंज किया ना। अच्छा, मैं खबर दूं, बुखारी साहब के करीबी रिश्तेदार हैं, वो भी पीटीआई में। अब मैं क्या बात वो करूं? इनकी वालदा है, मैं बताता हूँ आप। तो है ना हाँ जी, PTI में। तो फिर तो इससे खत्म क्या होगी फर्क बात। पड़ता? तो मैं तो आजाद इलेक्ट हुआ था। मैं यही कह नहीं, मैं कह रहा हूं आप आजाद इलेक्ट हुए, आपके घर में भी हमारा वोट है, और जो हमारा वोट से इलेक्ट हुआ है, एक दफा वो डिफेक्ट करके बताए। आपको पता नहीं है ये जो लोग कल यहाँ आए थे उनका जज्बा क्या था। कल इस्लामाबाद में जगह खत्म हो गई थी, किसी को कोई ट्रांसपोर्ट नहीं थी, लोग अपने ओन पे आए थे। आप अब्बासी बुखारी साहब बड़ा को मुश्किल है। अब्बासी साहब को यरकाना चाह रहे हैं आप? नहीं, यरखाना चाह रहा हूं ना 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 ना। हर उस आदमी को जो पार्टी से दगा करेगा वो खाइन है, उसने खयानत की है, उसका लोग एहतसाब करेंगे। ये लोगों के वोटों से 2 नंबरी है। जी बुखारी साहब, और सर मुझे बात करने दे। जी करें आप बोले, आखिरी मिनट आप बोले बोलिएगा भाई साहब। जनूबी पंजाब में तीन बाय इलेक्शन हुए थे, एक डीजी खान में, एक मुल्तान डिस्ट्रिक्ट में और एक मुजफ्फरगढ़ डिस्ट्रिक्ट में। नून लीग जीती डीजी खान डिस्ट्रिक्ट से अवैध खान साहब, और ये इधर से जीते अपना लंगार साहब नून लीग की टिकट पे। और ये जो इलेक्शन था पीटीआई वाइट सीट जीती पीटीआई। और दूसरी बात ये भी बता दें, शरत पर मैं जोर कर दूं, ये माँ बेटे का मुकाबला था, इधर कोई तीसरा बंदा था ही नहीं। बिल्कुल ठीक है। अब मैं बात करूं, वक्त खत्म हो गया। ये मेरी बात सुन लें, सारे जो लोग मुनारिफ है, वक्त खत्म हो गया। ये पीटीआई के लोग
آپ کا ناٹکا بند کر دیں گے اگر آپ نے پی ٹی آئی سے غداری کی. کل جو میں نے جذبہ دیکھا لوگوں بھائی صاحب باقی ساری چیزیں پیپلز پارٹی والے بھلے بولتے ہیں نون بھلے دیں سر آپ جو مرضی کریں پاکستانی میری آپ سے درخواست ہے کہ وہ سازش ضرور بے نقاب کریں. یہ پاکستان کی عزت کا مسئلہ ہے. بالکل سازش بے نقاب ہو گئی ہے. آپ خود کر لیجیے گا. اللہ تعالیٰ آپ اور آپ کے اہل خانہ کو ہر کسی بھی مصیبت سے محفوظ رکھے. اللہ حافظ.